موت کے بعد جنت چاہیے تو اللہ سے جنت الفردوس مانگے، جنت بھی بہتر ہے لیکن جنت الفردوس تو بہترین ہے. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا سألتم اللہ الجنہ فاسألوه الفردوس فإنه أعلى الجنة، کہ جب تم اللہ سے جنت مانگو تو جنت الفردوس مانگو، چونکہ جنت الفردوس سب سے اعلیٰ جنت. اللہ ہم سب کو دنیا بھی اچھی عطا فرمائے اور اللہ تعالی ہم سب کو آخرت بھی اچھی عطا فرمائے.